बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम लोग अपना PSY 101 की GDP सॉल्यूशन में आप लोगों को बताऊंगी। इसमें हमारा जो क्वेश्चन है अल्पोर्ट्स थ्योरी के बारे में है। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स थे जब ये अभी तो हमारी GDP का क्वेश्चन मैंने पहले ही बहुत सारे स्टूडेंट्स को मैंने बता दिया था कि जब आपकी GDP ओपन होगी साथ ही क्वेश्चन ओपन होगा, लेकिन बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं वो क्या कर रहे थे कि पहले से ही अल्पोर्ट्स थ्योरी सारी लिख के तो वो सोल्यूशन बना के बैठे हुए थे। तो वो आप लोगों ने नहीं आए हुए, आप लोगों ने लिख देना। आप पहले यहाँ से क्वेश्चन पढ़ें कि उन्होंने क्या क्वेश्चन कहा है, कितने उन्होंने वर्ड्स कहे हैं, उस बेस पे आप लोगों ने अपनी GDP को बनाना है। ठीक है, हम लोग चलते हैं अपने आज की इस वीडियो की तरफ। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा, आगे शेयर जरूर कीजिएगा। बहुत सारे ऐसे भी बच्चे होते हैं कि वीडियो अगर बहुत ज़्यादा शॉर्ट होती है, अगर थोड़ा सा कंटेंट होता है ना, तो सारे बच्चे वो सेम कंटेंट लिख लेते हैं, जिसकी वजह से प्लेजरिज्म भी होती है। मैं आपको ज़्यादा सारे पॉइंट्स बताऊंगी और मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आप लोगों ने इनमें से कितने पॉइंट्स लिखने हैं। ठीक है, ताकि बच्चों की जो GDP है वो एक दूसरे से यूनिक हो। ठीक है, तो अपने चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना है। PSY 101 के अगर आप लोग लेक्चर्स भी लेना चाहते हैं तो वो भी सीरीज स्टार्ट हैं। आप चैनल के होम पेज पे जाएं, वहाँ पे प्ले लिस्ट मौजूद है, आप लोग वहाँ से लेक्चर्स भी ले सकते हैं। जिस सब्जेक्ट के आप लोगों को लेक्चर्स चाहिए वो आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, हम लोग चलते हैं अपने आज की GDP की तरफ। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि हमारा क्वेश्चन क्या था। उन्होंने हमें ये कहा था कि हाउ कैन टू पीपल हैव कंप्लीटली डिफरेंट पर्सनैलिटीज फ्रॉम ईच अदर, यानी कि दो लोगों की पर्सनैलिटीज एक दूसरे से बिल्कुल डिफरेंट कैसे हो सकती हैं। उन्होंने कहा है कि आप लॉजिकल एग्जाम्पल्स दे के अपने आर्गूमेंट को आप लोग सपोर्ट करें और अल्पोर्ट ट्रेड थ्योरी जो है उसका नॉलेज आप लोगों ने यूज करना है। आप लोगों ने यहाँ पे लॉजिकल फैक्ट्स बताने हैं और आपका जो कमेंट है, जो भी आपने जो कुछ लिखना है, ये आप लोगों की वर्ड्स 200 से लेके 250 के दरमियान वर्ड्स होने चाहिए। यानी कि 200 से कम वर्ड्स आपकी GDP में नहीं होने चाहिए और 250 से ज्यादा वर्ड्स आपकी GDP में नहीं होने चाहिए। 2 वर्किंग आवर्स हैं आप लोगों के पास इसको कंप्लीट करने के लिए। तो हम लोग चलते हैं अपने आज के लेसन की तरफ। अल्पोर्ट्स थ्योरी ये कहती है कि हमारे जो भी इंसान होते हैं उनके अंदर 3 तरह की ट्रेड्स पाई जाती हैं। ठीक है, हर इंसान में एक होती है कार्डिनल ट्रेड्स। ठीक है, कार्डिनल ट्रेड्स की बेस पे भी लोगों में डिफरेंसेस होते हैं। अगर हम लोग देखें तो उसके बाद एक सेंट्रल ट्रेड्स होती हैं कुछ, उस बेस पे भी 2 लोगों के दरमियान में डिफरेंसेस होते हैं। तीसरी होती हैं सेकेंडरी ट्रेड्स, तो उनकी बेसिस पे भी डिफरेंसेस होते हैं। अब आप लोगों ने करना क्या है, सबसे पहले आप लोगों ने अपनी GDP में ये मेंशन करना है कि 2 people can have different personalities from each other on the basis of cardinal traits, central traits and secondary traits। ठीक है, फिर उसके बाद ये चीज आप लोगों ने बता के उसके बाद आप लोगों ने ये बताना है, सबसे पहले कार्डिनल ट्रेड्स के बारे में बताना है। इसकी आपने हेडिंग दे देनी है कार्डिनल ट्रेड्स की। ठीक है, कार्डिनल ट्रेड्स की हेडिंग दे के आपने उसमें बताना है थोड़ा सा कि कार्डिनल ट्रेड होता क्या है। यहाँ पे मैंने आपको समझाने के लिए यहाँ पे कंटेंट फिर भी कुछ ज्यादा है, आप लोगों ने ये सारा यहाँ से सेम कॉपी पेस्ट नहीं करना। अभी कार्डिनल ट्रेड्स का मैं आप लोगों को कंसेप्ट दूंगी, आपने वो कंसेप्ट अपनी वर्डिंग में लिख देना है। ठीक है, यानी कि कार्डिनल ट्रेड एक पर्सनैलिटी ट्रेड का ऐसा कोई एक, हर इंसान के अंदर कोई एक ऐसा पर्सनैलिटी ट्रेड होता है जो कि उसके तमाम तर बिहेवियर को, उसकी पूरी जिंदगी के एक्शंस को गाइड करता है, वो होता है कार्डिनल ट्रेड। ठीक है, आपने ये बात याद रखनी है, कार्डिनल ट्रेड्स जो होती है ना, उनमें से कोई एक ही इंसान के अंदर पाई जाएगी। ठीक है, जैसे आप देखें कि कोई इंसान है, कुछ लोग ऐसे होते हैं उनकी पर्सनैलिटी होती है लालची किस्म की। ठीक है, तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि बहुत ज्यादा सखी होते हैं। अब जाहिर सी बात है, ये एक ऐसी चीज है, ये एक ऐसी ट्रेट है जो इंसान के अंदर कोई एक ही पाई जाएगी। या तो इंसान कोई लालची होगा या तो इंसान जो है ना वो कोई सखी होगा। ठीक है, अब ये देखा जाए तो ये कार्डिनल ट्रेट होती है। अब इस बेस पे इंसान की सारी जिंदगी चलती है। कुछ लोग होते हैं जिंदगी भर अपनी, अगर फॉर एग्जांपल अगर वो लालची हैं तो जिंदगी भर बस वो चीजों के पीछे पड़े रहेंगे, इस तरह से वो अपनी लाइफ को गुजारेंगे। और इस तरह की जो ट्रेड्स होती हैं ना, जो कार्डिनल ट्रेड्स होती हैं, ये इंसान की ओवरऑल, इंसान क्या कर रहा है, उसका क्या बिहेवियर, उसके ऊपर बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस करती हैं। फॉर एग्जांपल अगर इंसान लॉन्ग टाइम, पूरी जिंदगी के लिए उसकी ये कमिटमेंट होती है कि मैंने जो दूसरे जो लोग हैं ना, मैंने जो है ना फायदा पहुंचाना है। ठीक है, तो अब ये जो कार्डिनल ट्रेड होती है ना, उसकी एक काइंडनेस वाली एक ट्रेड होगी और ये उसकी थ्रू आउट द लाइफ चलेगी। ठीक है, इसी तरह से कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनको बहुत ज्यादा
दौलत इकट्ठी करने का शौक होता है, ठीक है, तो जिंदगी भर वो फिर अपनी सारी जिंदगी उस दौलत को इकट्ठा करने में ही गुजार देते हैं। तो इसका मतलब क्या है, उनकी कार्डिनल ट्रेट क्या होगी, ये होगी कि वो या तो फिर बहुत ज्यादा वो लालची होंगे, या कुछ ऐसे लोग होते हैं इन्फीरियरिटी यानी कि खुद को दूसरों से कम तर समझते होते हैं, तो खुद को दूसरों जैसा बनाने के लिए, दूसरों से अच्छा बनाने के लिए वो जिंदगी भर पैसा और दौलत ही जमा करते रहते हैं। तो मेन अगर कहने का मकसद ये कि कार्डिनल ट्रेट एक ऐसी ट्रेट होती है जो कि सिंगल होती है, आप लोगों की थ्रू आउट द लाइफ पाई जाती है, और आप लोगों के हर एक्शन को, हर बिहेवियर को वो चीज इन्फ्लुएंस करती है। अब यहाँ पे मैंने आप लोगों की जीडीबी ताकि यूनिक हो, तो मैंने कार्डिनल ट्रेट से रिलेटेड, यानी कि पहले आप लोगों ने इस तरह से बता देना कि कार्डिनल ट्रेट होती क्या है, उसके बाद आप लोगों ने कार्डिनल ट्रेट के बारे में कोई एक एग्जांपल देनी है, ठीक है। यहाँ पे मैं आप लोगों को 3 एग्जांपल्स बताऊंगी, उसमें से हर बच्चे ने कोई भी एक एग्जांपल लिखनी है, तीनों नहीं लिखनी, तीनों बिल्कुल भी नहीं लिखनी। कार्डिनल ट्रेट वाली चीज जो मैं आप लोगों को 3 एग्जाम्पल्स बताऊंगी, इसमें से कोई एक जो है ना वो आप लोगों ने लिख लेनी है। एक मैं आप लोगों को ये एग्जाम्पल बताती हूँ। फॉर एग्जाम्पल, एक इंसान है, उसकी एक नेचर इस तरह की है कि उसको शौक होता है दूसरों की हेल्प करने का। वो फिर क्या करेगा कि सोशल वर्क करेगा। ये जो चीज होगी उसकी थ्रू आउट द लाइफ उसके बिहेवियर्स को जो है ना वो एक यूं समझ लें कि गाइड करेगी, ठीक है। आप यहाँ पे ये एग्जांपल दे सकते हैं कि एक इंसान है, फॉर एग्जांपल पर्सन ए, वो इस तरह से करता है, तो उस सोशल वर्क करता है, दूसरों की वेल बीइंग के लिए हमेशा वो काम करेगा। इसके बरक्स अगर देखा जाए तो एक पर्सन बी है, उसके अंदर ये शौक नहीं है कि वो दूसरों के जो है ना वो ज्यादा हेल्प आउट करे, उसको सिर्फ अपनी जो है ना वो अपने प्रोफेशन से रिलेटेड सिर्फ उसको कंसर्न रहता है, तो वो सिर्फ वही काम करेगा जिससे उसको खुद को फायदा हो, जिससे उसको खुद को सक्सेस मिले। तो ये एक कार्डिनल ट्रेट है, और ये दोनों की लाइफ चॉइसेस को बहुत ज्यादा अफेक्ट करेंगे, और इसी की बेस पे फिर दोनों तरह के जो लोग हैं वो अचीव करेंगे चीजों को, ठीक है। और ये एक चीज होगी, तो ये आप लोगों की जो है ना वो एग्जांपल हो गई कि अब एम्बिशन वगैरह होना, ये जो कार्डिनल ट्रेट्स होती है ना, फॉर एग्जांपल अगर किसी की बेनेवलेंस है कि दूसरों के लिए काम करता है, या किसी के अंदर बस यही सिर्फ अपनी लाइफ से रिलेटेड उसके अंदर एम्बिशंस पाए जाते हैं, तो इसकी बेस पे जो दोनों इंसान है वो उनकी प्रायोरिटीज डिफरेंट होगी, डिफरेंट तरीके से वो अपनी जिंदगी को लेके चलेंगे, ठीक है। आगे हम लोग चलते हैं, तो एग्जाम्पल नंबर 2 यहाँ पे हमें जो बताई हुई है वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि फॉर एग्जाम्पल एक पर्सन है, एक बंदा है, वो बहुत ज्यादा काइंड है, ठीक है, और वो अपनी मर्जी से दूसरों की हेल्प आउट करता है। तो उसकी जो मेन जो ट्रेट होगी वो यही होगी कि वो बहुत ज्यादा सखी है, यानी कि फाइनेंशियली दूसरों की हेल्प आउट करता है। ये चीज इन्फ्लुएंस करेगी कि वो दूसरे लोगों के साथ कैसे इंटरेक्ट करता है। लेकिन इसके बरक्स अगर एक दूसरा बंदा है, उसको हमेशा अपने पैसे की फिक्र रहती है, वो एक कंजूस बंदा है, वो फिर क्या करेगा, वो अपने पैसे को जमा करने की कोशिश करेगा, गैर जरूरी चीजों के ऊपर वो ज्यादा स्पेंड भी नहीं करेगा, और ज्यादा उसका फोकस होगा कि मैंने दौलत को जमा करना है। ये जो ट्रेट होगी इसकी बेस पे वो लाइफ लॉन्ग टर्म एक वो कमिटमेंट कर लेगा कि मैंने फाइनेंशियली तौर पे, मैंने माली तौर पे अमीर होना है, ठीक है। यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे फिर आप लोग ये बता सकते हैं कि इस बेस पे ये एक सेंट्रल ट्रेट है कि इस बेस पे एक बंदा की जो पर्सनैलिटी है वो बहुत ज्यादा जेनरस है, और दूसरे की जो पर्सनैलिटी है वो क्या है, बहुत ज्यादा वो एक कंजूस है, ठीक है। इस तरह से इंसान की डिफरेंट ट्रेट्स उसके डिफरेंट लाइफ के एक्शंस को और एटीट्यूड्स को अफेक्ट करती हैं। तीसरी मैं आप लोगों को एग्जांपल बताऊं जो कि आप लोग लिख सकते हैं, वो ये है कि आप लोग बता सकते हैं कि एक इंसान है, उसके अंदर ये कार्डिनल ट्रेट है एम्पैथी की, यानी कि वो दूसरों की फीलिंग्स को आसानी से समझ सकता है, उसके अंदर ये एबिलिटी है, दूसरों के साथ डीप कनेक्शंस बना सकता है, दूसरों के साथ एक अच्छा रिलेशनशिप बना सकता है थ्रू आउट द लाइफ। लेकिन इसके बरक्स एक ऐसा इंसान है जिसकी कार्डिनल ट्रेट जरा वो डिफरेंट है, उसके अंदर इमोशनल एंगेजमेंट वाली जो एक फीलिंग होती है वो उसके अंदर कम है, दूसरों के साथ दूसरों की फीलिंग्स के साथ उसका कंसर्न रहना वो एक चीज उसके अंदर कम है, दूसरों की फीलिंग्स का वो इतना ज्यादा ख्याल नहीं रखता। तो ये दोनों तरह की ट्रेट्स उन दोनों बंदों को जो है वो डिफरेंट बना देती हैं। एक जो इंसान है वो ज्यादातर क्या करेगा, वो सेंसिटिव होगा, दूसरों की चीजों को वो फील करेगा। लेकिन एक ऐसा इंसान है जो कि दूसरों के दुख दर्द को वो फील नहीं करेगा, उसका फोकस सिर्फ अपनी पर्सनैलिटी पे होगा, ठीक है। तो ये कार्डिनल ट्रेट्स की मैंने आप लोगों को तीसरी एग्जांपल दे दी, तीसरी भी एग्जांपल दे दी। फिर दूसरी तरह की ट्रेट्स होती है दैट इज अ सेंट्रल ट्रेट्स, ठीक है। कार्डिनल ट्रेट्स के बारे में आप लोग लिख लेंगे। आपने सिर्फ क्या करना है कि जो कार्डिनल ट्रेट है उसको आपने 2 लाइन के अंदर अंदर उसको डिफाइन करना है। उसके बाद जो आप लोगों ने एग्जाम्पल बतानी है वो भी आप लोगों की सिर्फ 2 लाइनों के अंदर आपने उसको कंप्लीट करना है, ठीक है। क्योंकि आप लोगों ने जीडीपी 200 से 250 लफ्जों के दरमियान ही बनानी है, तो वरना आप लोगों की जीडीपी एक्सीड कर जाएगी। सेंट्रल ट्रेट क्या होता है, ये एक ऐसा ट्रेट होता है जो कि
انسان کی پرسنالٹی کا اوور آل یوں سمجھ لیں کہ کس طرح کی پرسنالٹی ہے وہ آپ لوگوں کو دکھاتا ہے. یعنی کہ ہم لوگوں نے یہ پڑھا تھا نا کہ کارڈینل ٹریٹ ہوتی ہے کہ ایک ایسی سنگولر ٹریٹ جو کہ تھرو آؤٹ دا لائف انسان میں پائی جاتی ہے اور وہ بہت زیادہ ڈومینیٹ ہوتی ہے. یہ ایسا نہیں ہوتا. سینٹرل ٹریٹس وہ ٹریٹس ہوتی ہیں جو کہ ایک گروپ کی فارم میں انسان کے اندر پائی جاتی ہے, یعنی کہ ایٹ دا سیم ٹائم بہت ساری کوالٹیز کسی کی پرسنالٹی کے اندر پائی جانا جو کہ اس کی پرسنالٹی کو کمپوز کرتی ہے. یہ زیادہ تر 5 سے لے کے 10 تک ہو سکتی ہیں. سینٹرل ٹریٹس اصل میں ریپرزینٹ کرتی ہیں کہ کون کون سی انسان کے اندر کی فیکٹرز ہیں جو کہ اس کی انسان کے اوور آل سارے کریکٹر کو ڈیفائن کر رہے ہیں اور اس کے اوور آل کریکٹر کو شیپ آؤٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں ایگزامپلس میں آپ لوگوں کو بتاتی ہوں. فار ایگزامپل ایک انسان ہے, ٹھیک ہے, وہ بہت زیادہ اوپن مائنڈیڈنس ہے, وہ نیو آئیڈیاز کو ویلکم کرتا ہے, اس کے سوچ بہت زیادہ ڈائیورس ہے, ایکسپیرینسز اس کے بہت زیادہ ڈائیورس ہیں. وہ پھر انسان کیا ہوگا, وہ انوویٹیو چیزوں کو پسند کرے گا, نئی چیزوں کو اڈاپٹ کرنے کی وہ کوشش کرے گا اور فیوچر میں ایک ماڈرن ٹائم کے ساتھ ساتھ خود کو ایک ڈھل جانے کے لیے خود کو فلیکسیبل بنائے گا. ایز کمپیئر ٹو دس ایک دوسرا انسان ہے, وہ اوپن مائنڈیڈ نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو وہ کیا کرے گا, اس کی وہ نئے یعنی کہ اپنی جو روایتی سوچ ہوتی ہے اس کے ساتھ جڑا رہے گا. ٹھیک ہے, اور اس کی بیس پہ ہی وہ ہر چیز کو ماڈرن ایک ہوتی ہے نا جو سوچ اور ماڈرن پرسپیکٹو کے لحاظ سے نہیں دیکھے گا بلکہ اپنی روایات کے حساب سے دیکھے گا. جو اس کے خاندان میں جو رسم و رواج ہوں گے اس کو دیکھے گا, اپنے ارد گرد کے کلچر کو دیکھے گا, ٹریڈیشنز کو دیکھے گا, یہ وہ ساری چیزیں دیکھے گا. اس کے علاوہ آپ لوگ دوسری جو اگزامپل دے سکتے ہیں, اس میں سے بھی آپ لوگوں نے کوئی ایک ہی اگزامپل بتانی ہے. دوسری اگزامپل یہ ہے کہ ایک انسان وہ ہے جو کہ بہت زیادہ گول اورینٹڈ ہے اپنی لائف کے, یعنی کہ وہ رسپانسبل ہے, خود کو آرگنائز بھی رکھتا ہے, اپنے گول پہ فوکس کرتا ہے. اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں اپنے ٹاسک کو کمپلیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ان کے اندر سیلف ڈسپلن موجود ہوتا ہے اور ایک لانگ ٹرم پروجیکٹیوز کو, یعنی کہ میں نے اپنی زندگی کے اندر یہ والے گول اچیو کرنے ہیں, اس چیز کے اوپر وہ زیادہ تر فوکس کرتے ہیں. ایز کمپیئر ٹو دس ایک ایسا انسان ہے جو کہ اس طرح کی اس کے اندر کوالٹیز نہیں ہے, وہ ایک لاپرواہ انسان ہے, ایک سیلف ڈسٹرکٹیو ہے, اپنی بھی کیئر نہیں کرتا, اپنے فیوچر کی بھی کیئر نہیں کرتا, اسٹڈیز کے اوپر یا گول اورینٹڈ جو ٹاسک ہوتے ہیں ان کے اوپر بھی وہ جو ہے وہ توجہ نہیں دیتا. تو آپ لوگ اس بیس پہ بھی انسان کی پرسنالٹی کو آپ لوگ ڈیفرینشیٹ کر سکتے ہیں. تیسری جو اگزامپل میں آپ لوگوں کو بتاؤں, آپ لوگ یہ بھی دے سکتے ہیں کہ ایک چیز ہوتی ہے سینسیبلٹی, کہ کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے اندر بہت زیادہ سینسیبلٹی ہوتی ہے, وہ دوسروں کی فیلنگس کو جو ہے نا وہ دوسرے آسانی سے ان کے ساتھ جو ہے نا وہ فیلنگس کو شیئر کر سکتے ہیں. ان کے اندر یہ کیپیسٹی ہوتی ہے کہ وہ دوسروں کی فیلنگس کو انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں, دوسروں کو انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں. ان کے اندر یہ جو ایک ہارٹ فیلٹ سینسیبلٹی ہوتی ہے, یہ دوسروں کے ساتھ بہت ہی ایک میننگ فل کنیکشن بھی بنا سکتے ہیں اور مختلف قسم کی ریلیشن شپس میں ایمپیتھی جو ہے وہ بھی ایگزیبٹ کرتے ہیں, یعنی کہ دوسروں کو آسانی سے سمجھ آتے ہیں. اس کے برعکس اگر ہم لوگ دیکھیں تو ایک ایسا بھی انسان ہو سکتا ہے جس کے اندر یہ والی کوالٹی نہیں ہے, وہ صرف ایک خود میں رہتا ہے, اس کو دوسروں کی فیلنگس کے ساتھ جو ہے نا وہ سمجھنا اس کے لیے بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے, وہ نہیں سمجھ سکتا, اس کے اندر یہ کوالٹی نہیں موجود ہوتی, بلکہ وہ کیا کرتا ہے کہ دوسروں کے ساتھ ایک میننگ فل کنیکشنز بنانے کے بجائے وہ دوسروں سے ایک دور رہتا ہے, اکیلے رہنا زیادہ تر پسند کرتا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے اندر یہ ایک سینسیبلٹی نہیں ہوتی زیادہ تر چیزوں کی. یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ ایک ہوتا ہے نا کہ ایک انسان بہت زیادہ میچور ہوتا ہے, دوسرا انسان بہت زیادہ میچور نہیں ہوتا. تو یہ ساری چیزیں آپ لوگ اس میں بتا سکتے ہیں. تیسری قسم کی جو ٹریٹس ہوتی ہیں سیکنڈری ٹریٹس, آپ نے سیکنڈری ٹریٹس کی ہیڈنگ دینی ہے, 2 لائنوں میں آپ لوگوں نے سیکنڈری ٹریٹ کو ڈیفائن کرنا ہے, اور پھر جو میں آپ لوگوں کو 3 ایگزامپلس بتاؤں گی, اس میں سے کوئی ایک ایگزامپل آپ لوگوں نے 2 سے 3 لائنوں کے اندر اس کو لکھ دینا ہے. سیکنڈری ٹریٹس وہ کوالٹیز اور وہ والی کریکٹرسٹکس ہوتی ہیں جو کہ انسان کی پرسنالٹی کو افیکٹ نہیں کرتی, یعنی کہ یہ وہ ٹریٹس ہوتی ہیں جن کا انسان کے اوپر اثر نہیں پڑتا, جیسے کہ کارڈینل یا کوئی سینٹرل ٹریٹس کا اثر پڑتا ہے. یہ ایسی جو آپ لوگوں کی لائف کی کچھ سچویشنز کو یہ افیکٹ کرتی ہیں, لیکن زیادہ تر یہ افیکٹ نہیں کرتی جیسے کارڈینل اور سینٹرل ٹریٹس کرتی ہیں. فار ایگزامپل آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ کوئی انسان ہے, اس کو اگر بلیو کلر پسند ہے, وہ زیادہ تر کیا ہوگا کہ اس کا افیکٹ کیا ہوگا کہ وہ زیادہ تر اپنے بلیو کلر کے کپڑے لے گا, بلیو کلر کے جوتے لے گا, اس طرح کی اس کے اندر وہ ہو سکتے ہیں. تو اس کی اوور آل اس کی لائف کے اوپر اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہوگا, اس کی بیہیویئر کے اوپر اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا. لیکن اس کے برعکس دیکھا جائے ایک ایسا انسان ہے جس کو وائٹ کلر پسند ہے, یا آپ لوگ ٹیسٹ کی بیس پہ بھی آپ لوگ ایگزامپل دے سکتے ہیں کہ ایک وہ انسان ہے جس کو پاکستانی کھانے پسند ہے, جس کو اسپائسی فوڈس پسند ہے, وہ کیا کرے گا, وہ اسپائسی فوڈس کھائے گا. ٹھیک ہے, وہ ان چیزوں کو بہت زیادہ پسند کرے گا, اس کی بیہیویئر کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑے گا. لیکن ایز کمپیئر ٹو دی ادر پیپل ایک ایسا بھی انسان ہے
جس کو پاکستانی کھانے نہیں پسند، اس کو فار ایگزامپل کہ چائنیز پسند ہے تو وہ زیادہ تر چائنیز کھائے گا، اس طرح کی چیزوں کو. یا آپ لوگ یہ بتا سکتے ہیں کہ پرفیومز کی بیس پہ کچھ لوگ ہوتے ہیں ان کو کسی اسپیشل کمپنی کا پرفیوم پسند ہوتا ہے، دوسرے لوگ ہوتے ہیں ان کو کوئی اور پرفیوم پسند ہوتا ہے. کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں، ہم لوگ کہہ سکتے ہیں کہ جو ٹاکیٹیونیس ہوتی ہے نا کہ آپ کتنا زیادہ بولتے ہیں، یہ بھی ایک سیکنڈری ٹریٹ ہو سکتی ہے. فار ایگزامپل ایسے ہوتا ہے نا کہ بہت زیادہ ایک جو بولنے والی عادت ہوتی ہے وہ انسان کے اندر تھرو آؤٹ دا لائف نہیں پائی جاتی، ٹھیک ہے، وہ اس کو افیکٹ بھی نہیں کرتی. کیسے؟ فار ایگزامپل اگر انسان کسی ایسی گیدرنگ میں گیا ہے جہاں پہ ظاہر سی بات ہے سوشل گیدرنگس ہوتی ہی ایسی ہیں، وہاں پہ انسان تھوڑا ایکسائٹیڈ ہوتا ہے تو وہاں پہ وہ زیادہ بات کرتا ہے ایز کمپیئر ٹو دا نارمل روٹین، ٹھیک ہے. تو یہ کوئی ایسا ٹریٹ نہیں ہے زیادہ بولنے والی یا ایسا کریکٹرسٹک نہیں ہے جو کہ انسان کے بیہیویئر کو دوسرے حالات میں بھی افیکٹ کرے گا. یہ چیز نہیں ہے. وہ ایک اس گیدرنگ کے اندر بول رہا ہے، بس وہ گیدرنگ ختم ہوگی تو وہ جو انسان ہوتا ہے وہ اپنی نارمل روٹین پہ واپس آ جائے گا. یہ جو ہوتے ہیں نا یہ ایک سیکنڈری ٹریٹس ہوتے ہیں جو کہ آپ کے بیہیویئر کو افیکٹ نہیں کرتی، زیادہ جو ہے نا وہ لانگ ٹرم انسان کے اندر نہیں پائی جاتی. ایک اور سیکنڈری ٹریٹ ہو سکتی ہے کہ نیٹنس، کہ ایک انسان ہے وہ اپنی جو ہے نا وہ آرگنائز کر کے رکھتا ہے اپنی ساری چیزوں کو، ٹھیک ہے. اب یہ اس کی پرسنالٹی ٹریٹ کی ایک کوئی مین چیز نہیں ہے جو کہ اس کے بیہیویئر کو انفلوئنس کرے گی. ہاں یہ ہے کہ اس کی صاف رہنے والی یعنی کہ صاف ستھرا وہ رہے گا، ایک آرڈر میں رہے گا، لیکن یہ چیز پھر بھی اس کے بیہیویئر کو بہت زیادہ افیکٹ نہیں کرے گی، ٹھیک ہے. تو یہ ٹیسٹ، پریفرنسز، کلرز کی لائکنگ، ڈس لائکنگ، یہ جو ساری ٹریٹس ہوتی ہیں نا یہ آپ لوگ سیکنڈری ٹریٹ کے زمرے میں لے کے آتے ہیں. یہ تھی آپ لوگوں کی اوور آل جی ڈی بی. اب جیسے میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہے آپ لوگوں نے سب سے پہلے اپنی جی ڈی بی پہ مینشن کرنا ہے کہ آپ نے جو کوئی بھی انسان ہوتا ہے الپورٹ تھیوری کے مطابق اس کے اندر 3 طرح کی جو ہے نا ٹریٹس کے بنا پہ ہم لوگ کسی بھی 2 انسان کو ہم لوگ ڈیفرینشیٹ کر سکتے ہیں. پھر آپ لوگوں نے ہیڈنگ دینی ہے سینٹرل ٹریٹ کی، 2 لائنوں میں آپ نے سینٹرل ٹریٹ کو ڈیفائن کرنا ہے. پھر آپ نے سینٹرل ٹریٹ کی کوئی ایک ایگزامپل دے دینی ہے. پھر آپ نے ہیڈنگ دینی ہے سب سے پہلے کارڈینل ٹریٹ تھی تو ویسے آپ لوگ آگے پیچھے بھی کر سکتے ہیں، پہلے سینٹرل کی بتا دیں بعد میں کارڈینل کی بتا دیں. کارڈینل ٹریٹ کی آپ لوگ ہیڈنگ دیں، اس میں 2 لائنیں لکھیں اس کو ڈیفائن کرنے کے لیے، اس کے بعد آپ لوگ اس کو ایگزامپل دے دیں جس میں آپ لوگ واقعی میں کارڈینل ٹریٹ کو مد نظر رکھ کے 2 لوگوں کے درمیان میں آپ لوگ ڈفرینسز آپ لوگ بتائیں. اس کے بعد اینڈ پہ آپ نے سیکنڈری ٹریٹس بتا دینے ہیں، اس کی اسی طرح سے ڈیفینیشن اور جو ایگزامپل ہے وہ آپ لوگوں نے 1 2 سے 3 لائنوں کے درمیان آپ لوگوں نے لکھ دینی ہے. یہ ساری جی ڈی بی جب آپ لوگ بنا لیں گے تو آپ لوگوں نے ساری جی ڈی بی کا جو سائز ہے وہ آپ لوگوں نے ٹائمز نیو رومن اور 12 جو فونٹ سائز ہے وہ آپ لوگوں نے رکھنا ہے، ٹھیک ہے. پھر اپنے پوری کی پوری اپنی جی ڈی بی کو سلیکٹ کر کے چیک کر لینا ہے کہ یہ کتنے ورڈز پر مشتمل ہے، ٹھیک ہے. آپ لوگوں کی جی ڈی بی جو ہے نا اس کے کتنے ورڈز ہیں ٹوٹل، وہ آپ لوگوں کی 250 سے ابو نہیں ہونے چاہیے، 200 سے کم بھی نہیں ہونے چاہیے. جب آپ یہ سارا کچھ دیکھ لیں گے پھر آپ نے اپنا ایل ایم ایس اوپن کرنا ہے. یہاں سے اپنی ساری کی ساری آپ لوگوں نے جی ڈی بی کاپی کرنی ہے. ایل ایم ایس کے اوپر آپ کا جو جی ڈی بی کا آپشن ہے اس کو آپ نے اوپن کرنا ہے. اوپن جب آپ لوگ کریں گے تو نیچے سکرول کریں گے، سب سے نیچے پوسٹ میسج کا آپشن آئے گا. پوسٹ میسج پہ آپ کلک کریں گے، آپ کے سامنے پورا انٹرفیس کھل جائے گا جہاں پہ آپ لوگوں نے جی ڈی بی لکھنی ہوتی ہے. وہاں پہ آپ لوگوں نے اپنی جی ڈی بی کو پیسٹ کر دینا ہے اور سیو میسج پہ آپ نے کلک کرنا ہے تو آپ کی جی ڈی بی سیو ہو چکی ہوگی، ٹھیک ہے. باقی آپ چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کی مدد فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کا حامی و ناصر ہو. مزید کوئزز کی ویڈیوز کے لیے، جی ڈی بیز کے لیے، اسائنمنٹس کے لیے، لیکچرز کے لیے ہمارے ساتھ رہیے. آپ کی اوور اور فائنل ٹرم کی پریپریشن بھی ویسے ہی کرواؤں گی جیسے آپ لوگوں کو مڈ ٹرم کی میں نے پریپریشن کروائی تھی. بہت اچھا بچوں نے مجھے فیڈ بیک دیا تھا مڈ ٹرم کے حوالے سے. سیریسلی دلی خوشی ہو گئی تھی کہ میری اس روٹین کی وجہ سے، میرے اس پڑھانے کی وجہ سے بچوں کو فائدہ ہوا ہے، ٹھیک ہے. اور اگین میں یہی کہوں گی سائیکالوجی کو آپ لوگ ایسا سبجیکٹ نہ لیں کہ جس کو آپ نے رٹا لگانا ہے. سائیکالوجی کو سیکھیں، سائیکالوجی کو سمجھیں. لیکچرز بہت زیادہ 5 منٹ کے لیکچر یہ صرف آپ ایم سی کیوز کے اوپر فوکس کرنے کا آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہے. سائیکالوجی ایک ایسی چیز ہے جس کو آپ لوگ ریئل لائف میں آپ لوگ امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. میں بار بار اپنے جو ہے نا وہ مختلف اسٹوڈنٹس کو کہتی ہوں کہ پی ایس وائی 101 اگر آپ کا بی اے سائیکالوجی نہیں ہے پھر بھی پی ایس وائی 101 جب آپ لوگ پورا سبجیکٹ پڑھ لیتے ہیں تو بھی اس کے علاوہ بھی آپ آگے سیریز سٹارٹ کیا کریں.
مجھ سے کنسلٹ کیا کریں. آپ گروپ میں آئیں, ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے, وہاں سے آپ لوگ گروپ جوائن کر سکتے ہیں. آپ گروپ میں آئیں, جب آپ کا پی ایس وائی 101 کمپلیٹ ہو جائے اس کے بعد آپ مجھ سے کنسلٹ کریں کہ اب ہمیں پی ایس وائی کی کون سی بک پڑھنی چاہیے, کون سا لیکچر لینا چاہیے. میں آپ لوگوں کو گائیڈ کروں گی. آپ اپنی زندگی میں اتنا زیادہ آپ لوگ ٹائم دیتے ہیں یوٹیوب کو, اپنے انسٹاگرام کو, اپنے فیس بک کو, ان ساری چیزوں کو, تو تھوڑا سا ٹائم آپ سائیکالوجی کی طرف دیں, کیونکہ یہ ایسا سبجیکٹ ہے آپ لوگوں کو رشتے سمجھنے آ جاتے ہیں, آپ کو پیرنٹنگ آ جاتی ہے, آپ لوگوں کو ڈفرینٹ سچویشنز میں لوگوں کو سمجھنا, لوگوں کو ڈیل کرنا آ جاتا ہے. آپ لوگوں کو اور کیا چاہیے. یہ سائیکالوجی ایک ایسی چیز ہے جو کہ آپ لوگوں کو, آپ یوں سمجھے سائیکالوجی اور سوشیولوجی یہ دونوں ہی ایسے سبجیکٹس ہیں کہ آپ اگر سوشل سیٹنگ میں بیٹھے ہوئے ہیں, کسی مسئلے کے بارے میں بات ہو رہی ہے, آپ لوگ لاجیکل فیکٹس دے کے جو ہے نا آپ لوگ بات کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو باقی اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کی مدد فرمائے. تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ حافظ.